खुदा का नाम काफी है हजारों गम मिटाने को, खुदा का नाम काफी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा मिन أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيها من هذه الأيام أو كما قال صلى الله عليه وسلم। اللہ تعالیٰ کو ان دس دنوں میں عبادت جتنی محبوب ہے کسی اور دن میں عبادت اتنی محبوب نہیں ہے۔ رمضان کی آخری دس راتیں اور ذلحجہ کے شروع کے دس دن، بعض علماء کہتے ہیں وہ زیادہ فضیلت والے، بعض کہتے ہیں یہ زیادہ فضیلت والے، تو بعض حضرات اس طرف گئے ہیں کہ رمضان کی راتوں کی فضیلت اور بقرعید کے ان دس دنوں کے میں دن کی فضیلت زیادہ ہے، رمضان میں رات کی فضیلت زیادہ اور ان دنوں میں دن کی فضیلت زیادہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar.